बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कनात तख्लीक की, और दुरूद व सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब का एक स्टेटमेंट सामने आया अबाउट टीएलपी, वो सुनेंगे और मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के खिलाफ किस तरह से साजिश की गई और मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने ऐसे कमीनेपन को क्या किया है, मुस्तरद किया है, रिजेक्ट किया है, और वाज़ेह तौर पर उन्होंने अपने मौक़िफ़ जो है वो पेश किया। उन्होंने कहा है कि मैं जिसके खिलाफ भी बोलता हूँ मैं खुलकर बोलता हूँ, मैं कोई ढके छुपे नहीं लफ्ज़ों में किसी को तनकीद करता, बल्कि मैं सामने आकर बोलता हूँ। मेरा जो मौक़िफ़ होता है वो पूरी दुनिया देती है और मैं अपने कॉलम के अंदर जो है ना जिससे इख्तिलाफ होता है या जिसके हाथ में कोई स्टेटमेंट देनी होती है वो करता रहता है। तो आइए नाज़रीन, आपको मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब का ये स्टेटमेंट सुनाते हैं। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं ये आपसे रिक्वेस्ट है। तो चलते हैं मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के बयान की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़श्ता कुछ दिनों से बाद शरीरुन नफ्स लोगों ने सोशल मीडिया पर पेज बनाया गल विच एसी, और कुछ लोगों ने और पेजेस पर भी इस तरह की बातें डाली। फिर मेरी तस्वीर के साथ एक बयान मेरी तरफ मंसूब करके डाला कि जिसमें ये तासुर दिया गया कि मैं अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी और उनकी तहरीक का मुखालिफ हूँ। ये सरासर झूठ है, किज़्ब सरी है, बुहतान व इल्ज़ाम है, और ये बदकीमत लोगों की कारस्तानी है। और ये वो बुज़दिल लोग करते हैं कि जिनमें ये जुर्रत और हौसला नहीं होता कि एक सामने आकर अपनी बात करें, अपना मौक़िफ़ बयान करें, पर्दे के पीछे छुप कर ये काम करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अला इहसानिही, मैं जो भी लिखता हूँ अपने कॉलम में लिखता हूँ, किसी से इत्तिफाक करता हूँ तो अलानिया करता हूँ, किसी से इख्तिलाफ करता हूँ तो अलानिया करता हूँ। पर्दे के पीछे छुप कर कमीनापन की हरकत करना अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरे मिजाज, मेरी फितरत, मेरी तबीयत और मेरी तरबियत का हिस्सा हरगिज़ नहीं है। इसी तरह से सोशल मीडिया से पिक करके बाद एजेंसियों ने अखबारात को रिलीज़ किया। ये भी शरन, कानूनन और अखलाकन जायज़ नहीं है। एजेंसी की जिम्मेदारी है कि जब मुल्क के किसी मारूफ शख्स के नाम पर कोई खबर जारी की जाए, उसके लेटर हेड पर न हो, उसके दफ्तर से जारी न हो, और ख़बर भी मनफी हो और फसाद पर मबनी हो, तो उन्हें इसकी तस्दीक करना चाहिए। ये उनकी पेशा वराना जिम्मेदारी है। मैं हुजूर गौसुल आज़म मुहय्यिद्दीन अब्दुल क़ादिर अल जीलानी रज़ियल्लाहु अन्हु की सुन्नत पर अमल करते हुए सबसे पहले तो ऐसे खबीसुल फितरत लोगों की हिदायत के लिए दुआ करता हूँ, और अगर इनके मुक़द्दर में हिदायत नहीं है तो फिर अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इन्हें इनके अंजाम बस से दोचार फरमाए, इन पर अपनी लानत और गज़ब नाज़िल फरमाए, ताकि ये शरीफ लोगों की इज्जत से खेलना छोड़ दें, और अल्लाह ताला सबकी इज्जतों को इनकी शर्त। तो नाज़रीन, ये था मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब का अहम तरीन स्टेटमेंट जो आप लोगों के साथ शेयर किया गया। आपने मुलाहिज़ा फरमाया अबाउट टीएलपी जो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब क्या रखते हैं, एक अपना मौक़िफ़ रखते हैं। अब यहाँ पर बात क्या है? बात यह कि नाज़रीन आजकल सोशल मीडिया का दौर, यानी आपके भी मुखालिफ हैं, मेरे भी मुखालिफ हैं। यानी वो बात अगर मैं आपके हक में करता हूँ तो आप मुझे अप्रिशिएट करते हैं, आप मुझे दाद देते हैं, आप मेरी खूब जो है वो भगत करते हैं। अगर वही बात मैं आपके अगेंस्ट करता हूँ और होती भी हक पर मबनी है, तो आपको वो मिर्चों की तरह लगती है और आप कहते हैं कि ये बंदा जो बिल्कुल 2 नंबर बंदा है, ये पैसे लेता है, ये करता है, वो करता है। फिर मेरे खिलाफ आप प्रोपेगेंडा जो है वो शुरू कर देते हैं। ये एक रियलिटी है, हकीकत है। और मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने
ہمیشہ جو بات کی ہے وہ حق پر مبنی بات کی ہے، چاہے جس کی بھی حکومت ہو، چاہے جو بھی حکمران ہو، انہوں نے جو بھی بات کی ہے میرٹ پر کی ہے، 100% میرٹ پر کی ہے، اور میرٹ پر کر کے انہوں نے ثابت بھی کی ہے، ثابت کر کے دکھائی بھی ہے مفتی منیب الرحمان صاحب نے۔ اور اس سوال سے مفتی منیب الرحمان صاحب کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنا موقف سامنے رکھا۔ اصل میں ناظرین سوشل میڈیا کا دور ہے، مختلف سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پر پیجز بنائے گئے، مفتی منیب الرحمان صاحب کے کچھ سٹیٹمنٹ کو کٹ شٹ کر کے وہ لگائے گئے انگیسٹ ٹی ایل پی، تاکہ جو مفتی منیب الرحمان صاحب کی ایک رسپیکٹ ہے، ایک عزت ہے اباؤٹ ٹی ایل پی کے بارے میں جو ان کا ایک موقف تھا، یا مشکل وقت میں جس طرح سے انہوں نے تحریک لبیک پاکستان کے لیے آواز بلند کی تھی، تو جو مخالفین تھے، یعنی اگر مخالفین کے حق میں مفتی منیب الرحمان صاحب کو سٹیٹمنٹ دیتے وہ کہتے کہ ٹھیک ہے مفتی منیب الرحمان صاحب کیا ہے، وہ ایک ہیرو ہے۔ اگر وہ ٹی ایل پی کے حق میں بیان دے تو ان کو مرچیں لگنا شروع ہو جاتی۔ تو یہ مفتی منیب الرحمان صاحب نے آج واضح کیا، کیونکہ ناظرین اس وقت میں کلیئرلی بات کرتا ہوں کہ جو تحریک انصاف ہے وہ علماء کرام کے اوپر کیا کر رہی ہے، سختی سے تنقید کر رہی ہے۔ اس کی ریزن کہ وہ کہتے ہیں کہ جتنے بھی پاکستان کے عالم دین ہیں، اگر وہ عمران خان کا ساتھ دیتے ہیں تو وہ علماء حق ہیں، اگر وہ عمران خان کا ساتھ نہیں دیتے تو وہ علماء حق نہیں ہیں۔ اور عمران خان وہ بدبخت انسان ہے کہ جس بدبخت نے 2018 کے اندر سب سے پہلے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، میں آپ کو ہر ویڈیو کے اندر کہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جو برائی کی جڑ ہے وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے۔ پاکستان کے اندر جو نظام مصطفیٰ کے آگے سب سے بڑی رکاوٹ ہے وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے۔ پاکستان کے اندر اگر کوئی لبرل اور سیکولر آزاد گھومتے ہیں، این جی اوز بنائی جاتی ہے تو اس کے پیچھے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے۔ پاکستان کے اندر اگر مذہبی جماعتوں کو اقتدار سے آنے سے روکا جاتا ہے، ان کے جیتے ہوئے لوگوں کو ہرایا جاتا ہے، تو اس کے پیچھے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے۔ اور پاکستان کی اسی اسٹیبلشمنٹ وہ جو یہود کے مہرے ہوتے ہیں تیار کردہ، ان کو پاکستان کے اندر اقتدار پر بٹھاتی ہے، ان کو لاتی ہے، پھر ان سے اپنی مرضی کے اور اسٹیبلشمنٹ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کی یہود و عنود کی مرضی کے کیا کرتے فیصلے کرواتی ہے۔ ہم نے دیکھا کہ 2018 میں آسیہ ملونہ کو ریلیز بھی کیا گیا، اور اس وقت کی جو اسٹیبلشمنٹ کا ہیڈ تھا باجوہ، وہ ملا ہوا تھا۔ باجوے کے کہنے کے اوپر اسٹیبلشمنٹ نے پاکستان کی جو سپریم کورٹ اس وقت جو ان کے بڑے بڑے معتبر جج بنے ہوئے، اس وقت کا جو آصف سعید کھوتا تھا اور ثاقب ناصور تھا، ان ناصوروں نے اس وقت ڈیسیژن دے کر آسیہ مسیح کو کیا کیا تھا، ریلیز کیا تھا۔ اور اس کے اوپر جب تحریک لبیک پاکستان نے ایک اپنا موقف اختیار کیا، آگے آواز بلند کی، تو اس وقت ان کو جیل میں ڈالا گیا۔ مفتی منیب الرحمان صاحب نے اس وقت بھی حق کی آواز بلند کی۔ پھر جب علامہ سعد حسین صاحب کو اریسٹ کیا گیا، مسجد رحمت اللہ علیہ میں ایک آپریشن لانچ کیا گیا، جس کے نتیجے میں کیا ہوئے کہ ناظرین تحریک لبیک پاکستان کے درجنوں جو کارکن تھے وہ معذور ہو گئے، درجنوں شہید ہو گئے۔ تو اس وقت بھی مفتی منیب الرحمان صاحب نے اپنے ایک سٹانس جو تھا وہ پیش کیا۔ پھر جب تحریک لبیک پاکستان نے ایک مارچ کیا اور وہ بھی عمران خان کا حکومت تھا، تو اس وقت بھی مفتی منیب الرحمان صاحب نے حق اور سچ پر مبنی بات کی۔ اس لیے اب جب عمران خان جو اسٹیبلشمنٹ کا ایک پالتو تھا، یہود و عنود کا ایک پالتو تھا، اب جیل میں ہے، تو اس وقت یہ کہتے ہیں کہ مفتی منیب الرحمان صاحب عمران خان کے حق میں کوئی سٹیٹمنٹ جاری کہ بھائی مفتی منیب الرحمان صاحب عمران خان کے حق میں کیسے سٹیٹمنٹ جاری کرے؟ عمران خان تو یہود و عنود کا وہ مہرہ ہے کہ جس نے کیا کیا ہے، ہمیشہ تکلیف ہی پہنچائی ہے۔ اب اگر مفتی منیب الرحمان صاحب خلاف جو سازش ہو رہی ہے اور سوشل میڈیا پر کوئی سازش رچائی جائے تو اس کے پیچھے تحریک انصاف ہے، اور وہ انتشاری ٹولہ ہے جو تحریک لبیک پاکستان کو آگے نہیں بڑھنے دے رہا، اور جن کے بڑے بڑے چندے جو ہیں وہ ختم ہوئے ہیں اور ختم ہوتے بھی جا رہے ہیں، کیونکہ وہ حضور کے نام پر کھاتے تو ضرور ہیں، لیکن جب حضور کی ناموس اور ختم نبوت کے اوپر بولنے کا ٹائم آتا ہے، وقت آتا ہے، تو اس وقت ان کی زبان کو کیا لگ جاتے ہیں، تالے لگ جاتے ہیں۔ تو یہ ناظرین سارا کا سارا جو موقف ہے جو مفتی منیب الرحمان صاحب نے کیا کیا، شیئر کیا، قوم کے ساتھ بتایا ہے، اور ہم مفتی منیب الرحمان صاحب کے ساتھ کھڑے اور ایسی سازش کی سختی سے مذمت کرتے ہیں۔
یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگ کے ساتھ شیئر کی گئی. اپنا خیال کیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.